اللہ کی مشیت ہے، اس سے سبق سیکھیں۔ سلطان عمر فاروق پاکستان کی خاطر زندہ باد پاکستان۔
عمران خان گو غازی گو گو غازی گو گو غازی گو گو غازی گو دیکھ سکتے ہیں گو غازی گو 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 دستور کے خاطر نعرہ تکبیر پہلے بھی آئین کی بالی کے لیے اس سپریم کورٹ کے تقدس کے لیے اس جمہوریت کی بحالی کے لیے اپنی جانوں کے نذرانے دے چکا ہے، آج بھی ہم کھڑے ہیں، آج بھی ہم نکلے ہیں، آج بھی ہمارا یہی مطالبہ ہے کہ اس ملک کے اندر آئین اور قانون کی بالادستی کے لیے یہ کالا کوٹ کسی قربانی سے ترے نہیں کرے گا۔ ہمارے قوم کے پیغام ہے، آئے ہمارے ساتھ چلے، ہم ملک بچانے نکلے ہیں، آئے ہمارے ساتھ چلے، ہم آئین بچانے نکلے ہیں، آئے ہمارے کوٹ بچانے نکلے ہیں، آئے ہمارے ساتھ چلے۔ جمہوری بولو، یہاں پر بھی آپ دیکھ سکتے ہیں بکلا نعرے بازی کر رہے ہیں اور آگے کی جانب بڑھ رہے ہیں۔ ذرا موبائل پیچھے آ جاؤ یار، ایک گھر کا چار بجے Thank you.